اللہ الرحمن الرحیم هو اللذی ترجع حول من الاخوال سامین حانکاہ سے آپ کی حدمت میں سلام پیش کرتا ہوں حضرت فرید الدین اتار رحمت اللہ علیہ میں فرماتے ہیں کہ سلطان محمود غزنوی اس کا بڑا ہی پیارا غلام آپ کو پتا ہوگا ایاز اس کا نام تھا جو اپنی وفاداری اور بادشاہ سے بے لوز محبت کی وجہ سے اس کی بارگاہ میں مقبول تھا وہ بیمار پڑ گیا کافی دنوں سے وہ بادشاہ کے دربار میں نہیں آ رہا تھا اس کی مخصوص کرسی جو وہ خالی تھی تو بادشاہ نے اپنے ایک قاسد کو بلایا اسے ایک رکا لکھ کے دیا کہ یہ رکا فوراً عیاز کے پاس لے جاؤ اور اس کو کہنا کہ ہم روز جب تمہاری خالی کرسی دیکھتے ہیں خالی مسند دیکھتے ہیں تو ہمارا دل پریشان ہو جاتا ہے اور تمہاری فرقت کی وجہ سے ہم بہت پریشان ہیں تو تم جلدی ہمارے پاس دربار میں پہنچو اور ہماری نظروں کے سامنے آ جاؤ تاکہ ہمارے دل کو تسکین پہنچے اور کاصد کو یہ تنبیہ کی کہ تم جس طرح دھواں تیز رفتار ہوتا ہے اس طرح تیز رفتاری سے آ, ایاز کے پاس جانا اور دیر نہ کرنا ورنہ تمہیں اقرار واقعی سزا دی جائے تو وہ قاسد جو ہے اس نے جو ہے تیز ایک گھوڑا لیا اور سرپٹ جگاتا ہوا ایاز کے پاس چلا گیا اب آگے دیکھیے جب وہ ایاز کے پاس پہنچا ایاز کے کمرے میں پہنچا تو حیران کن منظر تھا کہ ایاز چار پہ بیٹھا تھا اور اس کے سامنے کرسی پہ سلطان محمود غزنوی بیٹھے ہوئے تھے وہ قاسد بڑا پریشان ہوا اس نے کہا بھئی آج خیر نہیں ہے کہ بادشاہ سلامت نے تو مجھے کہا تھا کہ تیز رفتاری سے جانا دیر نہ کرنا تو میں نے دیر بھی نہیں کی رستے میں کہیں پہ رکا بھی نہیں ہوں لیکن بادشاہ سلامت مجھ سے پہلے پہنچ گیا تو آج تو میری جان بخشی نہیں ہوگی تھر تھر, تھر کانپنے لگا اور فوراں بادشاہ کے قدموں میں گر کے معافی مانگنے لگا کہ جناب میں نے تو کوئی کتائی نہیں کی میں کہیں پہ رکا نہیں ہوں تو بادشاہ نے مسکراتے ہوئے اسے اٹھایا اور کہا کہ اب یہ تریکت والے لوگ اس بات کو غور سے سنیں اور سمجھیں اس بات کا لطف اٹھائیں صوفیا جو ہے مثال کے ذریعے بہت بڑی باتیں سمجھا دیتے ہیں تو غزنوی سلطان محمود غزنوی فرمانے لگے کہ اکاسد میں نے جو تمہیں رکا یاد کی طرف لکھ کے دیا تھا میں اس کا محتاج نہیں ہوں میں نے اپنے محل کے زیر سے زیر زمین ایک رستہ بنوایا ہوا ہے ایاس تک جو صرف ایاس تک آتا ہے اور جب میرا دل کرتا ہے میں ایاس سے ملاقات کر لیتا ہوں اس خفیہ رستے پہ چلتے چلتے آتا ہوں اور ایاس سے ملاقات کر لیتا ہوں اور یہ جو میں نے تمہیں رکا لکھ کے دیا اور جو میں نے اپنی کیفیت کا اظہار کیا میں نہ اس کیفیت کا محتاج ہوں نہ اس رکے کا محتاج تو جب میرا دل کرتا ہے میں ایاز سے ملاقات کر لیتا ہوں تو حضرت اطار رحمت اللہ علیہ نے اصل میں ہمیں یہ سمجھایا کہ ہمارا جو دوست ہے ہمیں اپنے دوست سے ملنے کے لیے ایک خفیہ رستہ بھی بنانا ہے اور وہ خفیہ رستہ کیا ہے وہ اپنے دوست کی محبت کا رستہ ہے دوست ہمارا کون ہے وہ ذات ذات الہی اللہ کی ذات جو ہمارا مقصود حقیقی ہے اور وہ رستہ کیا ہے وہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا عصوہ حسنہ ہے اور حضور کا عصوہ حسنہ کیا ہے عشق محبت اور جب عشق اور محبت کا راستہ انسان کو عطا ہو جائے تو وہ پھر کیفیات سے آزاد ہو کے اپنے مقصود حقیقی تک پہنچ جاتا ہے اللہ تعالی ہمیں اپنا عرفان عطا فرمائے اپنی ذات والا صفات رسائی عطا فرمائے و السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ